بیٹھو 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 اللہ دعا میں خیال رکھیے گا، آپ بھی دعا میں یاد رکھیے گا. آپ پھر روزہ ہے یہاں پہ؟ پورے روزدار ہیں. اور پھر افطاری کا انتظام ہوا؟ کرا دیے نا. آئیے آپ ہیں نا، پوری ذمہ داری ہے لوگ کی. آپ کشن گنج تک جا رہے ہیں نا، ان کے ساتھ جا رہے ہیں نا. ہیلو، یہ لیجیے، یہ 11,000 روپئے رکھو، یہ بچوں کو کھانا وانا کھلا دیں، ٹھیک ہے؟ رستہ تمام یہ لوگوں کو کھانا پھنس ہو جائیں گے نا. اور چلیے، اللہ خوش رکھے آپ، آرام سے جائیے. السلام علیکم. زندہ باد.